الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى وصل وسلم وبارك على نبينا المصطفى وعلى اله وصحبه نجوم الهدى وقادة التقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا ووفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل وجنبنا الفواحش والمعاصي والخطايا والزلل. اللهم آثرنا وأكثرنا وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت ما بعد. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. رواه أبو داود والترمذي وغيره. اصلاً تو یہ ہمارا اجتماع اور جمع ہونا ختم قرآن کے عنوان سے تھا، اور ظاہر سی بات ہے کہ اس وقت ہمارے اس جامعہ میں قریباً 11 بچوں نے حفظاً قرآن کریم کو مکمل کیا، لیکن اس میں یہ وہ طلبہ ہے کہ جنہوں نے یہاں کچھ سال پہلے 3 سال تعلیم حاصل کی اور ریاض الصالحین تک کا کورس مکمل کر کے یہ دارالعلوم آزاد ون ساؤتھ افریقہ تشریف لے گئے جہاں یہ پڑھ رہے ہیں. ابھی اہل مدرسہ کو اس بات کی خوشی تھی کہ اس وقت ان کی جو آخری کتاب اس وقت چل رہی تھی وہ ریاض الصالحین تھی، اس کا آخری درس 3 سال سے باقی رکھا تھا جو آج یہ بچے مکمل کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے علموں میں بہت برکت عطا فرمائے. میں نے ابھی جو حدیث شریف پڑھی ہے اس حدیث کو حدیث مسلسل بالاولیت کہا جاتا ہے. حدیث مسلسل بالاولیت اس حدیث شریف کو کہتے ہیں کہ جس میں ہر استاذ نے علم حدیث سے پہلے اپنے شاگرد کو یہ حدیث شریف سنائی، لیکن عملاً یہ تسلسل سفیان ابن عیینہ رحمت اللہ علیہ تک ہے. سندن تو اس کا تسلسل الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لیکن عملاً یعنی استاذ نے اپنے شاگرد کے سامنے پڑھا، یہ تسلسل سفیان ابن عیینہ رحمت اللہ علیہ تک ہے. میں اس حدیث شریف کو نقل کرتا ہوں متعدد اقابر سے، لیکن اس میں ایک سند اس میں سے پیش کر دوں. میں نے اس حدیث شریف کو باضابطہ درس کے اندر سنی. استاذ محترم امیر المؤمنین فی الحدیث شیخ الحدیث مزایا علوم سہارنپور حضرت مولانا محمد یونس صاحب جونپوری رحمت اللہ علیہ سے، حضرت شیخ نے اس حدیث کو سب سے پہلے سنا قطب الاقطاب حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب کاندھلوی سنبل مہادر المدنی نور اللہ مرقدہ سے. آپ نے اس حدیث شریف کو سب سے پہلے سنا اپنے شیخ اور اپنے پیر و مرشد اور اپنے استاذ محترم حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری رحمت اللہ علیہ صاحب بذل المجہور شرح ابی داؤد سے. آپ نے اس حدیث شریف کو سنا سب سے پہلے حضرت مولانا عبد القیوم صاحب بدھانوی رحمت اللہ علیہ سے. انہوں نے اس حدیث شریف کو سب سے پہلے سنا حضرت شاہ عبد الغنی صاحب مجددی رحمت اللہ علیہ سے. انہوں نے اس حدیث شریف کو سنا سب سے پہلے حضرت شاہ محمد اسحاق صاحب دہلوی رحمت اللہ علیہ سے. انہوں نے اس حدیث شریف کو سب سے پہلے سنا حضرت شاہ عبد العزیز صاحب محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ سے. حضرت شاہ عبد العزیز صاحب رحمت اللہ علیہ اس حدیث شریف کو نقل فرماتے ہیں اپنے والد ماجد حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ سے. شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک کی سند
آپ کی کتاب الفضل المبین بالاحادیث النبی الکریم جو مسلسلات کے نام سے مشہور ہیں اس میں موجود ہے. تو ہماری یہ سند ہم سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک متصل ہو گئی. میں نے بھی آپ کے تسلسل کے لیے سب سے پہلے اس حدیث شریف کو پڑھ دیا. ہمارے حضرت ڈاکٹر عارفی رحمۃ اللہ علیہ جو حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے اجل خلفاء میں سے ہیں، سند کے باب میں ایک بڑی پتے کی بات فرماتے تھے کہ ہم جیسے لوگ اس سند میں اپنے آپ کو اس لیے جڑتے ہیں، جوڑ دیتے ہیں کہ بڑوں کے ساتھ بگڑا ہوا ڈبا بھی کامیاب ہو جائے. اور ایک مثال دیا کرتے تھے حضرت ڈاکٹر عارفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ ایک خوبصورت ٹرین ہے، بہت اچھی ٹرین، اور اس کے ساتھ اگر ایسے ہی ایک ڈبا جو بگڑا ہوا چی چا کرنے والا اس کو جوڑ دیا جائے تو خوبصورت ٹرین یوں کہے گی کہ میں اتنی خوبصورت ہوں اور میرے ساتھ تجھ جیسا بگڑا ہوا ڈبا ہمارے ساتھ جوائنٹ ہو گیا، بھلا تجھ کو ہم سے کیا نسبت ہے. تو بزبان حال وہ ڈبا یوں کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ اس لیے جوائنٹ ہوا ہوں کہ جہاں یہ گاڑی جا رہی ہے، ٹرین جا رہی ہے، وہاں میں بھی پہنچ جاؤں، میری مرمت ہو جائے گی، میری اصلاح ہو جائے گی، مجھے صحیح کر لیا جائے گا، اور تم اچھی ٹرین کی بوگی کے ساتھ اور اچھی ٹرین کے ڈبوں کے ساتھ میرا بھی وصول ہو جائے گا، پہنچنا ہو جائے گا. حضرت اس مثال کو دے کر فرمایا کرتی تھی کہ سند میں ہم جیسے نکمے میں جڑ جاتے ہیں یہ کہتے ہوئے کہ صالحین کی جماعت جب دربار نبوت میں پہنچ رہی ہے تو ہم جیسے نکمے بھی جوائنٹ ہو جائیں. اس سے ایک تو ہماری اصلاح، ہماری تربیت، ہمارا فائدہ، اور دوسرا یہ کہ ہمارا وصول ہو جائے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک ان صالحین کی صحبت کے ساتھ. اس لیے ہم بھی اپنے آپ کو اس سند میں جوائنٹ کر دیتے ہیں، اور اسی طرح الی یوم القیامہ یہ تسلسل انشاءاللہ تعالی چلتا رہے گا. دنیا کے کسی مذہب میں کسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات سند متصل کے ساتھ ثابت نہیں ہے. آپ کسی مذہب والے کو پوچھ لیں، عیسائیت سے، یہودیت سے، جو آسمانی کتابیں جن کے پاس ہیں، کوئی بات ان کے وہاں صحیح سند تو کیا ضعیف سند سے بھی ثابت نہیں ہے. یہ صرف اور صرف اسلام کی خوبی ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات، حتی الحرکات والسکنات فی الیقظت والمنام، عالم بیداری میں یا عالم نوم میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرکات اور سکنات، حتیٰ کہ آپ نے گفتگو کرتے ہوئے اشارہ کس طرح کیا، آپ احادیث کی کتابوں میں پڑھتے ہیں اس کو، آپ گفتگو فرما رہے تھے، آپ بیٹھے کیسے، آپ ارشادات فرما رہے تھے، آپ کا چہرے انور کا کیا حال تھا اس وقت، آیا آپ غصے میں تھے یا آپ خوشی میں تھے، آپ کے چہرے انور کا کلر غصے میں کیسا ہو گیا تھا، آپ چلے تو کس طرح چلے، آپ بیٹھے تو کس طرح بیٹھے، آپ دوستوں سے ملے تو کس طرح ملے، اور آپ آنے والے مہمانوں سے ملتے تو کس طرح ملتے.
آپ کا کھانے کا طریق کیا تھا، آپ کے پینے کا طریق کیا تھا؟ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بڑے فخر کے ساتھ کہ جی ہمارے نبی علیہ السلام تو وہ ہیں جو ہمیں واش روم اور استنجا کے طریقے بھی سکھاتے ہیں، کہ استنجا ہم کیسے جائیں گے، کون سا قدم داخل کریں گے، کیا دعا کریں گے، اور نکلیں گے تو کس قدم سے نکلیں گے، کیا دعا پڑھتے ہوئے نکلیں گے، اندر میں نشست کی شکل کیا ہوگی، اندر جانے کے بعد خیالات سے محفوظ کیسے رہ سکتے ہیں، آپ کی صبح سے شام تک کی زندگی اور شام سے صبح تک کی زندگی سند متصل سے ثابت ہے، پوری سند کے ساتھ ثابت ہے، اسی لیے ہر شریعت پر انگلی رکھی گئی لیکن شریعت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی انگلی نہیں رکھی گئی. پھر تعالیٰ جل شانہ نے اس شریعت کے تحفظ اور حفاظت کے لیے اس شریعت میں اصل اصول دو باتیں ہیں، ایک کتاب اللہ، ایک سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر تیسرا اجماع اور قیاس آتا ہے. اصل اصول کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ ہے، ان دونوں کے تحفظ اور حفاظت کی ذمہ داری تعالی جل شانہ ومن والہ نے لی. عبارت النص سے صاف طور پر ارشاد فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم ہی نے اس قرآن کو نازل کیا. اللہ تعالیٰ نے لفظ قرآن پر ذکر کا اطلاق فرمایا، معلوم ہوتا ہے قرآن کریم ذکر ہے. جہاں یہ احکام کی کتاب ہے، اصول کی کتاب ہے، دستور حیات ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ کی وحی ہے، وہیں پر یہ ذکر بھی ہے. اس کی تلاوت پر اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرماتے ہیں. اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، اتل ما اوحی الیک، تلاوت کیجئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب کی جو آپ پر نازل کی گئی. جس نبی پر قرآن اتارا گیا ان کو بھی تلاوت کا حکم دیا گیا، تلاوت کیجئے اس کتاب. معلوم ہوتا ہے کہ صرف اس کو استنباط مسائل کے لیے پڑھنا نہیں ہے بلکہ اس کو ذکر کے لیے بھی پڑھنا ہے، یہ اللہ کا ذکر ہے. اور امت جب ذکر سے غافل ہوتی ہے تو شیطان اس کا ساتھی بنتا ہے. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانٌ فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو اللہ کے ذکر سے غفلت اختیار کرتے ہیں، غافل ہوتے ہیں، تو ہم اس کے ساتھ شیطان کر دیا کرتے ہیں اور وہ اس کا ساتھی بن جاتا ہے. اور شیطان بہت برا ساتھی ہے. اس کی برائی کا عالم یہ ہے کہ اس نے ہمارے ابا اور امی حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہ ان کے کپڑے اتروا دیے تھے، جس واقعے کی طرف قرآن کریم بار بار اشارہ کر رہا ہے، فتفقا یقصفان علیہما من ورق الجنہ، اور وہیں پر شیطان کا پورا واقعہ قرآن نقل کرتا ہے. تو شیطان کی دوستی ایک بدترین دوستی ہے. اور عجیب و غریب بات یہ ہے کہ یہ صرف برائی کی شکل میں نہیں آتا، کبھی نیکیوں کی شکل میں بھی آتا ہے. آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہمیشہ یہ برائی ہی کرواتا ہے، کبھی نیکیاں کرواتا ہے لیکن نیکیوں میں بڑی نیکی سے محروم کر کے چھوٹی نیکی پر ڈال دیتا ہے، یہ بھی اس کی دشمنی ہے. اور اس طرح کے بے شمار مسائل ہماری زندگی میں آئے دن ہوتے رہتے ہیں. تو یہ ایک بدترین ساتھی ہو جاتا ہے جب انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہوتا ہے. اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من اعرض عن ذکری
فإن له معيشة ضنقا ونحشرهم يوم القيامة أعمى. جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا خوب سنیں, فإن له معيشة ضنقا, اللہ کہتا ہے اس کی زندگی کو میں تنگ بنا دوں گا, اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی, حالات پہ حالات, مصائب پہ مصائب. اور پھر انسان کا حال یہ ہو جاتا ہے کہ عاملوں کے چکر میں دوڑتا ہے, اور نہ الجھنے والی باتوں میں الجھ جاتا ہے. کسی نے کچھ کر دیا, فلاں نے کچھ کر دیا, لیکن انسان کو یہ خیال نہیں آتا کہ میں اللہ کے ذکر سے غافل ہو چکا ہوں, اور اس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے میری زندگی کو تنگ کر دیا ہے. من عارض عن ذکری فإن له معیشة ضنقا ونحشرهم یوم القیامة اعمى, اور ہم قیامت کے دن نابینا اٹھائیں گے. تو یہ بندہ قیامت کے دن اللہ سے کہے گا وقد كنت بصيرا, میں تو بہت دیکھنے والا تھا. اللہ کا جواب ہے كذلك أتتك آياتنا فنسيتها فكذلك اليوم تنسى, ہماری آیات تیرے پاس آئی, ہمارا قرآن تیرے پاس تھا, فنسيتها, تو نے اس قرآن کو بھلا دیا, بس آج تجھے بھی بھلا دیا جائے گا. بخاری شریف میں کتاب الصلاۃ میں حضرت الامام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک روایت نقل فرمائی, اگرچہ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا استدلال تو کسی اور مسئلے کے اندر ہے, لیکن وہ ایک اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا خواب ہے, اور انبیاء کا خواب وہی ہوتا ہے, روی الانبیاء وحی, انبیاء کا خواب وہی ہوتا ہے. اسی لیے تنام عینائے ولا ینام قلبی, انبیاء سوتے ہیں تو ان کی آنکھیں سوتی ہیں, ان کا دل بیدار رہتا ہے, چونکہ وہی کو سمجھنا ہے, اس کا ادراک کرنا ہے. اگرچہ قرآن کریم کی کوئی آیت خواب میں نہیں اتری ہے, لیکن بہت ساری باتیں خواب کے ذریعے سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دی گئی, اور دیگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر بھی اتاری گئی. سیدنا حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنے بیٹے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ذبح فرمانا یہ خواب ہی تھا, لیکن اس خواب پر آپ نے بھی عمل کیا, اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی تیار ہو گئے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ والد کا خواب وہی تھا. اگر یہ خواب وہی نہ ہوتا تو حضرت اسماعیل صلی اللہ علیہ وسلم تیار بھی نہ ہوتے, اور ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم عمل بھی نہ فرماتے. تو انبیاء کا خواب وہی ہوتا ہے, ان کے قلوب اسی وہی کو سمجھنے کے لیے بیدار رکھے جاتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ انبیاء کی نیند ناقص للوضو نہیں ہے. ان کے وضو کے نہ ٹوٹنے کی وجہ یہ ہے کہ ان کا دل بیدار رہتا ہے, ان کو پتا ہوتا ہے کہ ری خارج ہوئی یا نہیں ہوئی, میرا وضو ٹوٹا یا نہیں ٹوٹا. اور ہم امت کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جب سوتے ہیں اور اس کیفیت کے ساتھ جب سوتے ہیں کہ جس میں آنکھیں بھی سو گئی, دل بھی سو گیا ہمارا, بلکہ کبھی ایسا جنریٹر چلنے لگتا ہے کہ پڑوسی کی نیند بھی اڑ جاتی ہے, وہ کھراتے ایسے چلتے ہیں کہ جس کی بنیاد پر پڑوسی کی نیند بھی خراب ہو جاتی ہے. تو چونکہ ہماری آنکھیں بھی سوتی ہے, ہمارا قلب بھی, ہمارا دل بھی سوتا ہے, ان دونوں بنیادوں پر ہمیں پتا نہیں چلتا کہ ہماری ریح خارج ہوئی یا نہیں. اس لیے نیند ناپاک نہیں ہے, لیکن نیند میں پتا نہ چلنا, تو شریعت نے نیند کو خروج ریح کے قائم مقام کر دیا, اور یہ کہا کہ اگر ایسے سو گے جس میں تمہیں عطا پتا نہ,
تو ایسی نیند سے وضو ٹوٹ جائے گا جس میں آنکھیں بھی سو جائیں, قلب بھی سو جائیں, دل بھی سو جائے, ہمیں پتا ہی نہ ہو, اس نیند سے وضو ٹوٹ جائے. تو بہرحال امت کا وضو اس لیے ٹوٹتا ہے کہ ہمارا دل بھی سوتا ہے, ہمیں پتا نہیں چلتا. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کا حال یہ تھا کہ ان کے قلوب بیدار رہے. تو حضرت کو معراج منامی ہوئی, معراج منامی پانچ یا چھ مرتبہ ہوئی ہے. معراج جسمانی کے علاوہ اس میں یہ خواب ہے, یہ معراج ہے, معراج منامی ہے جس میں حضرت کو آسمانوں میں لے جائے گئے, کچھ مزائل بتائے گئے, کچھ باتیں بتائی گئی. روایتوں میں ہے کہ ایک بہنے والا ایک خون کی نہر ہے اور اس میں ایک آدمی کھڑا ہے اور وہ کنارے پر آنا چاہ رہا ہے اور کنارے سے ایک آدمی پتھر مار کر اس کو اندر ڈال رہا ہے. پھر آگے چلے تو دیکھا کہ ایک آدمی کو کینچی اور سیزر کے ذریعے سے یہ جبرا کاٹا جا رہا ہے اور پھر اس کو کاٹتے ہیں. پھر آگے چلے تو تیسرے ایک انسان کو دیکھا کہ اس کو سلایا گیا ہے اور اس کے سر پر پتھر مارا جا رہا ہے جس سے اس کے سر کے دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں. پھر پتھر لایا جاتا ہے, اتنے میں سر پھر ٹھیک ہو جاتا ہے, پھر مارا جاتا ہے. پھر آگے چلے تو دیکھا کہ ایک تنور ہے جس میں آگ جب جوش مارتی ہے تو ننگے مرد اور ننگی عورتیں اوپر آتی ہے اور جب آگ دھیمی ہوتی ہے تو پھر وہ اندر چلے جاتے ہیں. پھر آگے جو آپ نے دیکھا کہ ایک بہت بڑی جگہ ہے جس کے اندر آگ ہے. پھر اس کے بعد ایک باغ دیکھا اور اس میں ایک شیخ ہے اور اس کے قریب بچے ہیں. یہ امام بخاری کا وہ مستدل ہے جو اس وقت یہاں ذکر نہیں کرنا ہے, جو کتاب الجنائز میں اس سے کچھ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں. اس کے بعد اس سے بھی بہتر ایک باغ اور گاردن آپ نے دیکھا. پھر آپ نے ان دونوں ساتھیوں سے پوچھا کہ آج کی رات تم نے بہت کچھ بتا دیا, ذرا اس کی حقیقت کو بھی بتاؤ گے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں جبریل ہوں اور یہ میکائیل ہے. اور سب سے پہلے جو آپ نے خون کی نہر میں جس کو دیکھا ہے, یہ وہ انسان ہے کہ جو سود کھایا کرتا تھا, انٹرسٹ کو کھایا کرتا تھا, یہ اس کا عذاب ہے جس کی مثال آپ کو دکھائی گئی. اور وہ انسان جس کو سیزر سے کاٹا جا رہا تھا, کینچی سے, کلوک سے کاٹا جا رہا تھا, یہ وہ انسان ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی تھی اور وہ عزت کے پردے میں جھوٹ بولتا تھا اور لوگ اس کو سچا سمجھتے تھے کہ حاجی صاحب ہے جھوٹ نہیں بولتے, قاضی صاحب ہے جھوٹ نہیں بولتے, امیر صاحب ہے جھوٹ نہیں بولتے, مولانا ہے جھوٹ نہیں بولتے, اور وہ عزت کے پردے میں جھوٹ بولتا تھا. یہ اس کا عذاب ہے جس کی نظیر آپ کو بتائی. اس کے بعد جو آپ نے دیکھا کہ جس کے سر پر پتھر مارا جا رہا ہے, اسی ٹکڑے کی بنیاد پر میں نے اس حدیث شریف کو ذکر کیا, یہ وہ انسان ہے جس کو اللہ نے قرآن کا علم دیا تھا, جس کو قرآن دیا تھا. وہ راتوں میں سوتا رہا, یعنی نمازیں نہیں پڑھی, تہجد نہیں پڑھی, نماز میں اٹھا نہیں, قرآن کی تلاوت نہیں کی اس نے, اور دن بھر اس قرآن پر عمل نہیں کیا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس اللہ سرہ اکثر یہ فرمایا کرتے تھے کہ اب تعالیٰ نے تہجد کے اوپر جو اتنا بڑا ثواب رکھا, اس کی وجہ کیا ہے؟ حضرت فرماتی تھی کہ احادیث کو دیکھنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ اپنے تین محبوبوں کو قربان کرتا ہے تہجد پڑھنے والا. تین محبوب کون ہیں؟ فرمایا ایک تو سب سے بڑا محبوب اس کی میٹھی میٹھی نیند ہے. جس انسان کو رات بھر نیند نہیں آئی, اس کو صبح کے وقت نیند آتی. آپ دیکھ لیں, کسی کو دار کا درد ہو اور رات بھر نیند نہیں آئی لیکن آخری پہر میں نیند ضرور آ جاتی. تو صبح کی نیند بڑی میٹھی ہوتی ہے, اس نے اپنی محبوب نیند قربان کیا. نمبر دو, اس نے دوسری چیز جو قربان کی ہے وہ اپنی بیوی کو قربان کیا, جس کو ساتھ لے کر کے سویا ہوا تھا
لیکن اس نے اپنے محبوبہ کو قربان کر دیا اور اسے بھی چھوڑ کر کے یہ اللہ کے سامنے کھڑا ہو گیا. اور تیسرا جو اس کے محبوب ہے وہ اس کا گرم بستر ہے جس میں لیٹنے کو اس کو بڑا مزہ آ رہا تھا, سونے میں اس کو بڑا مزہ آ رہا تھا, لیکن اس کو بھی اس نے قربان کر دیا. یہ تین محبوبوں کو اس نے قربان کیا. محبوب نیند ہے, محبوب بستر ہے, محبوب بیوی ہے, ان تینوں کو قربان کیا. تو اب رب کریم فرماتے ہیں کہ تو اپنے محبوبوں کو قربان کر کے آیا ہے تو میری محبت کا نظارہ بھی تو دیکھ لے کہ میری طرف سے میں تجھے کیا دیتا ہوں. اس لیے فرمایا کہ تہجد پر رب تعالیٰ کی طرف سے بڑی عنایتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے متوجہ ہوتی ہے. تو جو انسان کو اللہ نے قرآن دیا اور وہ راتوں میں سوتا رہا, تلاوت نہیں کی. ہمارے بعض اکابر کے باب میں تو یہاں تک لکھا ہے حضرت الامام امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے سلسلے میں لکھا ہے کہ اگر کوئی اجازت حدیث کے لیے یا حدیث پڑھنے کے لیے حضرت کے پاس آتا تھا اور اگر وہ تہجد کا پابند نہیں تھا یا اس نے تہجد نہیں پڑھی تو حضرت اس کو حدیث شریف نہیں پڑھاتی تھی. آپ کے حالات میں لکھا ہے کہ ایک محدث صاحب آپ کے پاس اجازت حدیث کے لیے تشریف لائے اور آپ نے اپنے مہمان خانے میں ان کے لیے وضو کا انتظام سارا نظام بنا دیا اور صبح کو دیکھا کہ انہوں نے تہجد نہیں پڑھی اور فجر کی نماز میں وہ اٹھے ہیں. فجر کے بعد فرمایا کیسے آنا ہوا آپ کا؟ تمہیں حدیث شریف کے لیے. فرمایا جب رات میں آپ اٹھے نہیں ہیں اور راز و نیاز نہیں کیا ہے تو میری طرف سے میں نہیں پڑھاؤں گا. یہ ہمارے اکابر کا معمول تھا. اس لیے میں ان بچوں سے کہوں گا پیارو اپنے اکابر سے منسلک رہو, اپنے بزرگوں سے منسلک رہو. خصوصاً فی زمانے نا ہمارے اکابر دیوبند در کف جام شریعت در کف سندان عشق, ہمارے اکابر دیوبند کا حال یہ ہے کہ ایک ہاتھ میں جام شریعت لے کر چل رہے ہیں تو خشک شریعت نہیں ہے, اس کے ساتھ عشق بھی لے کر چل رہے ہیں. اگر ہمارے اکابر جہاں یہ بیان فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کے کلمات سے یہ مسائل مستنبط ہو رہے ہیں تو وہاں پر لا الہ الا اللہ کے ذکر کا عشق بھی دے رہے ہیں. درکف جام شریعت درکف سندان عشق. مجھے ایک واقعہ, ہمارے حضرت بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ انہی سلسلے اکابر دیوبند کی ایک بہت اہم کڑی ہے, مجھے ایک واقعہ یاد آیا. ہمارے حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ جو ہمارے امام ہیں, سرخیل ہے سلسلہ چشتیہ کے, ہمارے بزرگ ہیں, ہمارے بڑے ہیں, ہم سب انہی سے جڑے ہوئے, ہماری نسبت ان سے وابستہ ہے. آپ کے ایک شاگرد رشید آپ مجاز جن کو آپ نے خلافت و اجازت دی تھی اور خادم خاص حضرت مولانا محب الدین صاحب رحمت اللہ علیہ جو سرحد کے رہنے والے تھے, سرحد کے علاقے سے تعلق رکھتے تھے. غور سے سنیں, انہوں نے جب بخاری شریف کی ایک حدیث پڑھی, چونکہ وہ عالم دین بھی تھے حضرت کے صحبت یافتہ بھی تھے, انہوں نے جب حدیث شریف بخاری شریف میں پڑھی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا من توزع واحسن الوضوء, جس نے وضو کیا اور اچھی طرح وضو کیا یعنی سنتوں کے ساتھ وضو کیا, وصلی رکعتین اور دو رکعت نماز پڑھی, اس انداز سے اس نے دو رکعت نماز پڑھی کہ لا يتحدث فیہما, اس میں اس نے اپنے نفس کے ساتھ کوئی گفتگو نہیں کی. نفس کے گفتگو نہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ خیالات نہیں لایا, دل کے اندر خیالات نہیں لائے. فرمایا اس طرح کی جب دو رکعت پڑھتا ہے تو اس کی دو رکعت جب پوری ہوگی غفر لہ ما تقدم من ذنبی, اللہ تعالیٰ اس کے ما قبل کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. جب یہ حدیث شریف پڑھی ہے تو حضرت مولانا محب الدین صاحب رحمت اللہ علیہ نے سوچا کہ میں آج اسی حدیث پر عمل کروں اور اسی طرح پر وضو کروں اور اسی طرح پر نماز پڑھوں تاکہ
میرے ماقبل کے سارے صغائر معاف ہو جائیں. آپ نے بہت اچھی طرح وضو فرمایا, بہت اچھی طرح وضو, اور وضو فرمانے کے بعد نماز کے لیے کھڑے ہوئے. اب کوشش یہ تھی کہ دل میں کوئی وسوسہ نہ آئے, کوئی خیال نہ آئے. تو حضرت نے جب نماز شروع کی تو آنکھیں بند کر لی, اور آنکھیں بند کر کے نماز پڑھی کہ آنکھ کھلی رہے گی تو کسی کو دیکھ لوں گا, خیالات کا سلسلہ شروع ہو جائے گا, اس کے بجائے میں آنکھ بند کر کے نماز پڑھوں. آپ نے آنکھ بند کر کے نماز پڑھی, بڑے درجے کے بزرگ بھی تھے وہ, نماز پوری کر لی. اس کے بعد دل میں خیال آیا کہ میں میری نماز کو دیکھوں تو صحیح کہ میری نماز کا مقام کیا ہے. حق تعالیٰ نے آپ کو مقام مکاشفہ سے نوازا تھا, عالم امثال کی دنیا آپ کے سامنے کھلتی تھی. اب یہ ہم کیا جانیں گے جو پانچ وقت کی نماز نہیں پڑھتے ہیں کہ امثال کیا ہوتا ہے اور مکاشفات کیا ہوتے ہیں اور یہ مقامات کیا ہوتے ہیں. یہ تو ان بزرگوں کی جوتیاں سیدھی کرنے سے, ان کے قدموں میں بیٹھنے سے, اپنی زندگی کھپانے سے سمجھ میں آتا ہے. میں آج دوپہر ہی کو حضرت مولانا معاذ صاحب تشریف لائے تھے, کچھ گفتگو چل پڑی تو میں نے ایک بات سنائی کہ ہمارے شیخ یونس صاحب قدس اللہ سرہ سے ایک عالم نے سوال کیا کہ حضرت مجھے کسی نے یوں سوال کیا ہے کہ کیا اس وقت اللہ کسی نبی کو بھیج سکتا ہے. حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ تھوڑی دیر خاموش رہے, اور خاموش رہنے کے بعد پھر فرمایا, اللہ قادر ہے بھیجنے پر, لیکن اللہ بھیجے گا نہیں اس لیے کہ وعدہ خلافی نہیں کرتا, ختم نبوت کے خلاف نہیں ہو سکتا. اور پھر فرمایا, اللہ کی دو شان ہے, صفت قدرت بھی ہے اور صفت عفای احد بھی ہے. اشارہ فرمایا اس بات کی طرف کہ اگر اس کو بھیجنے پر قدرت نہ ہو تو وہ اللہ نہیں ہو سکتا, اگر صفت قدرت نہیں ہے. لیکن ختم نبوت کا وہ اعلان کر چکا ہے, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. ختم نبوت پر مجھے ایک بات یاد آ گئی, بات سے بات ذہن میں آئی. جس وقت فتنہ قادیانیت اپنے عروج پر تھا تو قرن منصرم کا امام علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ علیہ نے سب سے پہلے اس جھنڈے کو اٹھایا تھا. بھاولپور میں اس سلسلے میں بہت بڑا اجتماع ہو رہا تھا ختم نبوت پر. حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ بہت علیل تھے, بہت شدید بیمار تھے. چونکہ آپ کو آخری زمانے میں بواسیر کی بڑی شدید تکلیف ہو گئی تھی اور ہر وقت خون بہتا رہتا تھا, اس علالت کے باوجود, اس بیماری کے باوجود, اس ضعف اور کمزوری کے باوجود آپ تشریف لے گئے وہاں, اور آپ نے فرمایا کہ میری ہمت نہیں تھی, مجھ میں ضعف اور کمزوری بہت ہے, میں یہاں تک کیسے حاضر ہوتا, لیکن یہ سوچ کر کے حاضر ہوا ہوں کہ دنیا سے جانے کا وقت آ چکا ہے اور دامن خالی ہے اعمال سے, کچھ نہیں ہے میرے پاس. یہ سوچ کر کے آ گیا کہ شان نبوت کے بعد میں کوئی کلمہ بول دوں اور نبی کی شفاعت نصیب ہو جائے. آپ کے ایک شاگرد رشید تھے مولانا عبدالحنان صاحب ہزاروی, وہ بھرے مجمع میں کھڑے ہو گئے اور فرمایا, حضرت آپ یہ کہیں گے تو ہم کہاں جائیں گے, اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے تو ہم کہاں جائیں گے. حضرت آپ نے محدثین پیدا فرمائے, مفسرین پیدا فرمائے, فقہا پیدا فرمائے, بڑے بڑے علماء آپ نے پیدا کر دیے, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے. حضرت نے فرمایا, ان کو بٹھاؤ بھائی, یہ جھوٹ بول رہے ہیں اور خاموں کا مجھے رشوت دے رہے ہیں, ان کو بٹھا دو. حضرت نے اپنی بات کو جاری رکھی, بہت طویل وہ حضرت کا بیان ہے. مجھے صرف اس میں سے جو حضرت نے جو ختم نبوت پر بات پیش کی تھی, شاید کہ اہل علم کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے لیے کام آ جائے,
اور ہم بھی انگلی کٹا کے شہیدوں میں نام لکھوا لیں. حضرت نے فرمایا کہ خوب یاد رکھو انسان اپنی تمام چیز کو دے سکتا ہے, اپنی خصوصیت نہیں دے سکتا. بادشاہ اپنی رعایا کو سب کچھ دے سکتا ہے, بادشاہت کبھی نہیں دے سکتا, یہ اس کی خصوصیت ہے. عورت سب کچھ دے سکتی ہے, عفت و عصمت نہیں دے سکتی. یہ ہو نہیں سکتا کہ عورت اپنی عفت و عصمت دے دے. جو انسان کی اپنی خصوصیت ہے وہ کبھی نہیں دے سکتی. فرمایا آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے امت کو علم بھی دیا, مال کی ضرورت پڑی مال بھی دیا, تقوی کی ضرورت تقوی بھی دیا, ضرورت پڑی مصائب میں تسلی کی تسلی بھی دی, کپڑے بھی تقسیم کیے, ساری چیزیں آپ نے امت کو دے دی. لیکن ختم نبوت آپ کی خصوصیت ہے, قیامت تک نبی کی یہ خصوصیت کسی کو نہیں مل سکتی. یہ آپ کی خصوصیت ہے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے گی, اور ہمارا ایمان ہے کہ آپ کے بعد ذلی نبی بھی نہیں ہو سکتا, سایہ بھی نہیں ہو سکتا, عکس بھی نہیں ہو سکتا, پردہ بھی نہیں ہو سکتا. قیامت تک اگر نبوت چلے گی تو آپ ہی کی چلے گی, شریعت چلے گی تو آپ ہی کی چلے گی, اور قرآن چلے گا تو آپ ہی کا چلے گا. آپ کے علاوہ کسی کی شریعت و نبوت نہیں ہو سکتی. یہ ہمارا پکا عقیدہ ہے, اور جو اس عقیدے میں کچا ہے اس کو چاہیے کہ اپنے ایمان کی خیر بنا لے. تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا, کس سے بات چل پڑی تھی میرے ذہن میں, جی حضرت شیخ ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس اللہ اسے لوگوں کو سوال کیا کہ کیا اللہ کوئی نبی بھیج سکتا ہے. فرمایا قدرت ہے, اس لیے کہ قدرت نہ ہو وہ اللہ نہیں, لیکن وہ کبھی بھیجے گا نہیں ختم نبوت کے خلاف نہیں, اس لیے کہ اس کا وعدہ ہے کہ یہ میرا آخری نبی. بات تو اس پر یہ ذہن میں آئی تھی کہ جب مجلس ختم ہوئی تو سلسلے نقشبندیہ کے بہت بڑے بزرگ وہاں بیٹھے تھے. انہوں نے کہا کہ حضرت جس وقت آپ یہ گفتگو فرما رہے تھے تو میں نے عالم کشف میں دیکھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو دیکھ رہے ہیں. حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ میں بہت ڈر گیا کہ میرے نبی تائیدن دیکھ رہے ہیں یا تردیدن دیکھ رہے ہیں. فرمایا مجھے بڑی بے چینی ہوئی, اس لیے کہ نبی کی ناراضگی کسی کو برداشت نہیں, کون برداشت کر سکتا. فرمایا کئی راتیں گزر گئی مجھے نیند نہیں آ رہی تھی بس اسی بے چینی میں. فرمایا میں نے اپنے شیخ کو اپنے استاذ کو قطب الاقطاب حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب کاندلوی ثم المحاضر المدنی کو مدینۃ المنورہ خط لکھا اور یہ پورا واقعہ لکھا. تو حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے جواباً تحریر فرمایا کہ نبی کا دیکھنا تمہارے خواب سے معلوم, تمہارے جو بزرگ کے بیان سے معلوم ہو رہا ہے کہ تائیدن تھا تردیدن نہیں تھا, اس لیے کہ نبی جب کسی کی تردید فرماتے ہیں تو ان کو دیکھتے ہی نہیں. آپ کا دیکھنا یہ تائیدن تھا, معلوم ہوتا ہے کہ آپ کا جواب نبی کی نگاہ میں صحیح ہے. تو عالم امثال عالم مکاشفہ مولانا محب الدین صاحب رحمت اللہ علیہ نے سوچا کہ لاؤ میں اپنی نماز کو دیکھوں کہ میں نے جو نماز پڑھی ہے وہ نماز کس درجے کی ہے, اس لیے کہ میں نے سنت کے مطابق وضو کیا اور میں نے بہت ہی زیادہ اس طرح پر نماز پڑھی کہ کوئی خیال نہیں آئے. جب عالم امثال میں اپنی نظر کو دیکھ اپنی نماز کو دیکھا تو ایک خوبصورت عورت ہے اور بہت حسین بہت خوبصورت لیکن آنکھوں سے نابینا ہے, اور کہا گیا کہ یہ تمہاری نماز ہے, وہ آنکھوں سے نابینا ہے اور تمہاری نماز ہے. مولانا کہنے لگے حضرت مولانا محب الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ خوبصورتی کتنی ہی ہو اگر آنکھیں نہ ہو تو کس کام کا ہو سکتا, عورت کتنی ہی خوبصورت کیوں نہ ہو لیکن اگر بینائی نہیں ہے تو وہ کس کام کا حسن.
فرمایا بڑی پریشانی مجھ کو ہوئی، میں اپنے شیخ حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں یہ واقعہ لے کر گیا. وہ جو حضرت نانوتوی نے، آپ کو کیا جانے، یہ علماء کو اگر معلوم ہو کہ کسی نے حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ سے اور حضرت گنگوئی سے یوں کہہ دیا تھا کہ آپ اتنے بڑے متبحر فی العلوم ہیں، حضرت گنگوئی جیسی شخصیت جو علم حدیث اور علم تفسیر اور علم فقہ کا ایک امام تھا، اور حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کیسی شخصیت جو امام کلام تھا، آپ کی آب حیات پڑھنے کے اندر آج علماء کو مسائل ہو رہے ہیں، سمجھ نہیں پا رہے، آپ کی قبلہ نما پڑھنے میں آج پریشانی ہو رہی ہے، حالانکہ اردو میں کتابیں. ان دونوں بزرگوں کو کسی نے یہ کہا کہ تم خود ایک بہتا ہوا علم کا سمندر ہے، حاجی صاحب تو پورا پڑھے ہوئے بھی نہیں ہیں، عربی تیسرے تک پڑھے ہوئے ہیں، اور تم اتنے بڑے عالم ہو کر کے ایسی شخصیت سے بیعت ہو گئے جو شخصیت پوری پڑھی ہوئی بھی نہیں ہے، عربی تیسرے تک پڑھے ہیں. تو حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا تھا، ہمارے حاجی صاحب عالم نہیں، عالم گھڑ ہے، یعنی لوگوں کو عالم بناتے ہیں. اس کا نظارہ اس واقعے میں آپ دیکھیے کہ کیسے عالم گھڑ ہے. مولانا محب الدین صاحب رحمت اللہ علیہ نے جب اپنا یہ واقعہ پیش کیا کہ حضرت میں نے حدیث پر عمل کر کے اس طرح نماز پڑھی تاکہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دیں، عالم مثال میں میں نے میری نماز کو دیکھا، بڑی خوبصورت عورت ہے لیکن آنکھوں سے نابینا ہے. تو حضرت نے تھوڑی دیر کے بعد فرمایا، شاید تم نے آنکھیں بند کر کے نماز پڑھی ہوگی جو سنت کے خلاف ہے، آقا نے کبھی آنکھ بند کر کے نماز نہیں پڑھی ہے، پوری نماز سنت کے مطابق، لیکن اس سنت کو چھوڑ دیا، تمہاری نماز کو اللہ تعالیٰ نے بلائن اور نابینا بنایا ہے. یہ حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کا علم. اس سے آگے سنیے، حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ ایک ایسا مسئلہ بیان کرتے ہیں کہ فقیہ حیران ہو جاتے ہیں. حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، تم آنکھیں کھلی رکھ کر نماز پڑھتے اور سنت ادا ہو جاتی، خیالات اپنے اعتبار سے آتے رہتے، کوئی حرج نہیں تھا، اس لیے کہ خیالات کا لانا برا ہے، خیالات کا آنا برا نہیں ہے. اگر آنکھ کھلی رکھ کر نماز پڑھتے اور خیالات خود بخود آتے رہتے تو تمہاری نماز مکمل خوبصورت عورت کی شکل میں آ جاتی. یہ ایک ایسا مسئلہ حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ بیان فرما رہے ہیں کہ ایک بڑا فقیر بھی حیران ہو جاتا ہے کہ حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کیا فرما رہے ہیں. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اکابر دیوبند کو اللہ تعالیٰ نے جو علوم سے نوازا ہے. مجھے ایک بات یاد آ گئی، حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے کہا کہ حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے فرمایا، نافقہ حنزلہ، نافقہ حنزلہ، حنزلہ منافق ہو گیا، اور صدیق اکبر نے بھی فرمایا کہ جو کیفیت آپ کی ہے وہ کیفیت میری ہے، اور دونوں نے دربار نبوت میں جا کر کے اس بات کو پیش کیا کہ حضرت آپ کی مجلس میں جو کیفیت ہوا کرتی ہے وہ کیفیت گھر پہ جانے کے بعد نہیں رہتی، وہ کیفیت ہی نہیں رہتی ہے، بچوں میں لے جاتے ہیں، بیوی کے ساتھ مل جاتے ہیں، تو وہ کیفیت ہماری نہیں رہتی ہے. اور اس کو ان لوگوں نے، ان دونوں بزرگوں نے نفاق سمجھ لیا، اس لیے کہ کیفیت بدل گئی، جو دربار نبوت میں بیٹھ کر دل کی کیفیت تھی وہ نہیں رہی. تو پوری روایت کے اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں کدا وہاں کدا، یہ بھی ہے اور یہ بھی ہے، اور فرمایا کہ ہر وقت وہ کیفیت اگر تمہاری رہے جو میری مجلس میں ہے، تو فرمایا کہ لصافحت الملائکہ، پھر تو فرشتے تمہارا مسافہ کرنے لگ جائیں گے. تو یہ بھی کیفیت ہے، یہ بھی کیفیت ہے، یہ حدیث شریف ہے. لیکن حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ جب اس کو کھول رہے ہیں تو ہماری عقل حیران ہو جاتی ہے. فرمایا ہاکدا و ہاکدا سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ ایک مثال دے کر سمجھاتے ہیں کہ سمندر جو ہوتا ہے، بڑا سمندر، اس میں طغیانی آتی ہے، جوش آتا ہے، پانی کا بڑا جوش آتا ہے، لیکن یہ جوش آتا ہے کب؟ جب چاندنی رات ہوتی ہے، ایام 20 جو ہوتے ہیں نا، جس میں چاند کھلا ہوا ہوتا ہے، ان دنوں میں جوش آتا ہے.
اور جب ایام 20 ختم ہونے لگتے ہیں اور اندھیرا شروع ہونے لگتا ہے تو پھر پانی سمیٹ کر کے وہ جوش ختم ہوتا جاتا ہے. حضرت نے اس سے مثال دے کر کے فرمایا کہ یہ جو جوش آیا ہے پانی میں, یہ پانی کی طغیانی اور جوش ہے, پانی زیادہ نہیں ہوا ہے, پانی اتنا ہی ہے, لیکن اس روشنی کی بنیاد پر اس میں جوش آ گیا. اور فرمایا کہ جب روشنی ختم ہوئی تو پانی سمیٹ کر کے اندر جا رہا ہے, پانی کم نہیں ہوا ہے, البتہ جوش ختم ہو گیا. ایک مثال دے کر کے حضرت دانوتوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, ماشاءاللہ ہمارے اکابر نے کیسے کھولا ہے. حضرت نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہا کدا و ہا کدا, فرمایا یہ بھی ایمان ہے جو میری مجلس میں ہے اور گھر پہ بھی ایمان ہے جو وہاں رہتے ہیں, لیکن میری مجلس میں میری روحانی کیفیت کی روشنی پڑتی ہے اس لیے ایمان جوش میں آ جاتا ہے, اور گھر پہ وہ روشنی نہیں ہوتی ہے اس لیے وہ ایمان تھوڑا سا مدھم ہو جاتا ہے. باقی ایمان یہ بھی ہے اور ایمان وہ بھی ہے, اس لیے تمہیں نفاق کا خیال لانے کی کوئی ضرورت نہیں. ہمارے اکابر نے شریعت کو, حدیث کو, قرآن کو جس انداز سے کھول کر کے ہمارے سامنے رکھا ہے, واقعتاً اس کے نبوی پیدا ہو جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت پیدا ہو جاتی ہے. میرے عزیزوں, آپ حدیث شریف کو پڑھ رہے ہیں اور ابھی آگے پڑھو گے, آپ دور حدیث میں جاؤ گے, بے شمار کتابیں حدیث شریف کی پڑھو گے, محنت سے آپ پڑھیں اور اس کے نبوی کو پیدا کریں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق پیدا کریں, آپ کی محبت پیدا کریں, اور دوستیوں سے بہت پرہیز کریں. یہ دوستی ہمارے علوم میں, ہمارے پڑھنے میں, ہماری تعلیم میں بہت حرج ڈالنے والی چیز ہے. ہمارے شیخ یونس صاحب قدس اللہ سرہ نے سبق میں ہم کو دانتے ہوئے, حضرت کبھی بہت غصے ہوتے تھے, ان کا شاہانہ مزاج تھا, تو کبھی بہت غصے ہوتے تھے تو ایک شعر پڑھا کرتے تھے. ہم نے اکثر وہ شعر شیخ سے سنا, تمہیں غیروں سے کب فرصت, ہم اپنے غم سے کب خالی, چلو بس ہو لیا ملنا, نہ تم خالی نہ ہم خالی. حضرت یہ شعر پڑھا کرتے تھے, تمہیں غیروں سے کب فرصت, یعنی تمہیں دوستیوں سے کب فرصت, ہم اپنے غم سے کب خالی, ہم تمہارے غموں میں پڑے ہوئے ہیں کہ کچھ پڑھ لو, چلو بس ہو لیا ملنا, نہ ہم خالی نہ تم خالی, ہم غم میں ڈوبے ہوئے ہیں اور تم دوستیوں میں ڈوبے ہوئے ہو. اسی لیے حضرت ایک جملہ کسی محدث کا, مجھے اس وقت نام مستاذن نہیں ہے, نقل فرمایا کرتے تھے کہ ان کو سوال یہ کیا گیا کہ حضرت آپ درس دیتے ہیں اور اس کے بعد خلوت میں چلے جاتے ہیں, تو ذرا مجلس میں بیٹھا کیجیے, ہمارے ساتھ رہیے, کیا آپ کو وحشت نہیں ہوتی, آپ کو گھبراہٹ نہیں ہوتی؟ تو انہوں نے جواب دیا, کیف اتوحش ومعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے وحشت کیسے ہو سکتی ہے, میرے ساتھ اللہ کے نبی ہوتے ہیں, یعنی آپ کا کلام ہے میرے ساتھ, مجھے کیسے وحشت ہوتی. کبھی ان کا جواب ہے, کیف اتوحش ومعی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے وحشت کیسے ہو سکتی ہے, میرے ساتھ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ موقع دیا ہے, اس وقت باطل طاقتیں امن امن کر کے آ رہی ہیں اور مختلف شکلوں کے اندر آ رہی ہے, کبھی حق کا لباس پہن کر کے آ رہی ہے, کبھی حدیث کا لباس پہن کر کے آ رہی ہے, کبھی قرآن کا لباس پہن کر کے آ رہی ہے, کبھی حدیث کے دل دادا بن کر کے آ رہی ہے کہ ہم تو حدیث کے ماننے والے اہل حدیث ہیں, اہل قرآن ہیں, اور نہ معلوم کس کس عنوان اور ٹائٹل کے ساتھ امت کو گمراہ کرنے کے لیے آ رہی ہے. اگر میں نے اور آپ نے محنت سے نہیں پڑھا تو قیامت کے دن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے پوچھیں گے کہ میرا دین تم کو پہنچا تھا, تم نے میرے دین کے لیے کیا کیا تھا. اس لیے محنت سے پڑھیں, شوق سے پڑھیں, جی لگا کر کے پڑھیں. اللہ تعالیٰ کا آپ کی حدیث پڑھنا اللہ تعالیٰ بہت مبارک فرمائے. حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی جو ریاض الصالحین ہیں, حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات پڑھے, خدر کے کپڑوں میں, وہ موتے کپڑوں کے اندر حضرت نے اپنی زندگی گزاری ہے. شروع میں ترجمۃ المصنف لکھا ہوا ہے, ترجمۃ المؤلف لکھا ہوا ہے, اس کو ذرا پڑھ لیں.
آپ نے بہت موتی کپڑوں میں زندگی گزاری, آپ نے نکاح نہیں فرمایا, اور نکاح اس لیے نہیں فرمایا کہ اس علم حدیث کو حاصل کرے اور امت تک پہنچائے. علامہ ابوالفتح ابو غدہ رحمۃ اللہ علیہ نے جو کتاب لکھی ہے العلماء والعزاب الذین رجحوا العلم علی الزواج, کہ وہ علماء کرام جنہوں نے علم کے خاطر نکاح نہیں کیا, ان کے اندر حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا نام نامی, اس میں گرامی بھی ہے, اسی طرح شیخ الاسلام احمد ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے علاوہ بہت سارے اقابر کے حالات لکھے ہیں. انہی کی یہ مبارک کتاب ہے ریاض الصالحین, جس کا مطلب ہوتا ہے صالحین کا یہ باغ ہے, اور باغ اس کو کہا جاتا ہے جس میں مختلف قسم کے پھول ہوا کرتے ہیں. آپ نے احادیث مبارکہ کے مختلف پھول لگائے ہیں اس کتاب میں, اور عجیب و غریب بات یہ ہے کہ کتاب ابتدا کی انما الاعمال بالنیات, ریاض الصالحین کو انما الاعمال, ویسے اربعین کی ابتدا بھی امام نووی نے اسی کتاب سے کی, اور یہ وہ حدیث ہے انما الاعمال بالنیات, کہ ہمارے کئی اقابر نے اس سے ابتدا کی, صاحب مشکات نے اسی سے ابتدا فرمائی, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اسی سے ابتدا فرمائی, امام نووی نے اس کی ابتدا دی اور اربعین کی ابتدا دی, حافظ ابن حجر نے بلوغ المرام کی ابتدا دی اسی حدیث شریف سے فرمائی, اور ریاض الصالحین کی ابھی جو آخری دو حدیث پڑھی وہ دو حدیث رویت خداوندی فی یوم القیامہ ہے, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کا دیدار اور زیارت ہوگی, اور اس پر اختتام اس لیے فرمایا کہ یہ اللہ کی آخری نعمت ہے جو قیامت میں ہمیں ملنے والی ہے, جنت بھی مل جائے گی, سب کچھ مل جائے گا. اس کے بعد ابھی حدیث میں آپ نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ اور کوئی نعمت, تو ہم کھانے پینے والے لوگ یہی کہیں گے کہ بہت مل گیا ہے کھانا پینا, اب کیا چاہیے, اس لیے کہ ہم کو تو وہ کھانا پینا ہی نظر آتا ہے, تو ساری جنت مل چکی ہے, بنگلہ مل چکا ہے اور محل مل چکا ہے اور سونے اور چاندی کے برتن مل چکے ہیں, سب کچھ مل چکا ہے, اب کیا نعمت چاہیے, تو اللہ کہے گا کہ نہیں ابھی مجھے تم کو کچھ دینا ہے, اور اس کے بعد اللہ دو نعمتوں سے نوازے گا, اس میں ایک نعمت ہوگی اپنی رضا کا اعلان, میں تم سے راضی ہو گیا اب کبھی ناراض نہیں ہوں گا, لاسقت اب میں کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا, اور دوسرا اعلان اپنی زیارت, اور اس کی مثال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دی, فرمایا صحابہ کے سوال پر, اور سوال اس لیے ہوا کہ ایک آدمی یہاں بیٹھا ہوا ہے اور 2000 کا مجمع ہے تو بیچ کا آدمی نظر نہیں آتا, تو صحابہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن تو اربوں خربوں انسان ہوں گے, تو اللہ کی زیارت کا کیا مسئلہ ہوگا, دیدار کا کیا مسئلہ ہوگا, تو اس پر حضرت نے مثال سے سمجھایا کہ جیسے آفتاب اور سن کو تم لوگ اپنے مکان میں بیٹھ کر دیکھ رہے ہو, چاند کو اپنے مکان میں بیٹھ کر کے دیکھ رہے ہو, اسی طرح ہر جنتی اپنے محل میں بیٹھ کر اللہ کی زیارت کرے گا. اہل سنت والجماعت اور اس کے علاوہ متعدد لوگ رویت خداوندی فی یوم القیامہ کے بالکل قائل ہیں, ہمارا عقیدہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے دیدار اور زیارت ہوگی, صرف رافضی منع کرتے ہیں, رافضیت شیعیت یہ منع کرتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ نہیں اللہ کا دیدار نہیں ہوگا, اور دلائل فسفسے پیش کرتے ہیں. ان کی عقلی دلیل یہ ہے کہ اللہ کو دیکھنے کے لیے جسم کی ضرورت ہے, اور اللہ کا جسم مان لیں تو پھر وہ مخلوق کی شکل ہو جاتی ہے, اور اللہ مخلوق کی شکل نہیں لے سکتا, اس لیے زیارت نہیں ہو سکتی, لیکن لیس کمثلہ شے, یہ خالق کو مخلوق پر قیاس کیا ہے. اور دوسری موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو سوال ہے کہ اللہ میں تجھ کو دیکھنا چاہتا ہوں, تو اللہ نے فرمایا لن ترانی, تمہاری کس نہیں دے سکتے, ولکن انظر الی الجبل, لیکن یہ دنیا سے تعلق ہے, آخرت سے تعلق نہیں ہے, اس لیے ہمارے محدثین نے رویت خداوندی پر بے شمار روایات پیش فرمائی, کسی محدث نے 35 روایت دی, کسی نے 40, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ڈھیر لگا دی اور ثابت کیا کہ قیامت کے دن رویت ہوگی. اور عجیب و غریب بات ہمارے محدثین اور ہمارے ارباب تفسیر نے اور ہمارے فقہا نے لکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ, بہت سارے چہرے قیامت کے دن تازہ ہو کر اللہ کی زیارت کریں گے.
یہ نظر کون سی ہے؟ کون سی نظر؟ قرآن جو بیان کر رہا ہے کون سی نظر مراد ہے؟ ایک نظر ہوتی ہے نظر رحمت. نظر رحمت کا مطلب ہوتا ہے کہ مجھے آپ پر رحم آ گیا, میں آپ کو دیکھ رہا ہوں اور آپ پر رحم آ گیا. فرمایا یہاں نظر رحمت مراد نہیں ہو سکتی ہے, اس لیے کہ مخلوق اللہ پر کیا رحم کرے گی؟ خالق رحم کرنے والا ہے, مخلوق کیا رحم کرے گی؟ ہم تو ہمیشہ سے مرحوم رہے. ارے مرحوم کا معنی جس پر رحم کیا جائے, تو ماں کے پیٹ میں تھے تب بھی مرحوم رحم میں ہے نا. اور ہمارے استاذ تھے حضرت مولانا ابرار صاحب دلیوی رحمۃ اللہ علیہ, وہ بڑی پیاری بات فرمایا کرتے تھے کہ دو لفظ ہیں حرم اور رحم, حروف ایک ہی ہے تھوڑا سا آگے پیچھے ہو گیا, حرم اور رحم. فرمایا دونوں میں اللہ نے بڑی وسعت دی ہے. رحم میں وہ وسعت دی کہ ایک دن کا بچہ بھی سما جاتا ہے اور نو مہینے کا بچہ بھی سما جاتا ہے, اور حرم میں وہ وسعت دی ہے کہ 25,000 بھی سما جاتے ہیں اور 35,00,000 بھی سما جاتے ہیں. تو ہم تو ماں کے پیٹ میں تھے تب بھی مرحوم رحم میں ہیں, اور جب قبر میں جاتے ہیں تب بھی مرحوم اللہ کی رحمت کے تحت ہے. تو عجیب و غریب بات یہ ہے کہ جب ماں کے پیٹ میں مرحوم اور قبر میں پہنچے تو مرحوم, تو پھر دنیا میں ظالم کیوں بن گئے؟ یہاں بھی مرحوم بن کر کے زندگی گزارو, اللہ کی رحمت کے تحت زندگی گزارو. تو ہم کیا اللہ پر نظر رحم کریں گے؟ وہ خود ہمارے اوپر رحم کرنے والا, اس لیے نظر رحمت بھی نہیں ہو سکتی. ایک نظر ہوتی ہے نظر انتظار. نظر انتظار کا مطلب یہ ہے کہ کسی نے وعدہ کیا ہے کہ میں 7 بجے آؤں گا, تو اب ہم بار بار دیکھ رہے ہیں کہ 7 بجے ابھی آئے نہیں, 7:45 ہو گئے ابھی آئے نہیں. یہ بار بار کا جو آپ کا دیکھنا ہے نا, یہ نظر انتظار ہے. اور نظر انتظار میں تکلیف ہے اور جنت تکلیف پاک ہے, اس لیے وہاں نظر انتظار بھی نہیں ہو سکتا. تو نہ نظر انتظار ہے نہ نظر رحم ہے, تو لا محالہ جو نظر ہوگی وہ نظر رویت ہوگی, یعنی صرف اللہ کو دیکھنے کے لیے ہوگا, اللہ کی زیارت ہی کے لیے ہوگا. یہ اللہ کا آخری نام ہے. اسی لیے حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے ان احادیث مبارکہ پر جو رویت خداوندی کے اوپر دلیل ہیں اس کے اوپر اپنی کتاب کو ختم فرمایا. اب تعالیٰ جل شانہ منوا لہ آپ کے علوم میں برکت عطا فرمائیں. جو بچے حافظ قرآن بن رہے ہیں اب تعالیٰ ان کے سینے میں اس قرآن کو قیامت تک محفوظ فرمائیں. اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں وہ بچے, صرف والدین کے لیے نہیں ان کے تمام رشتہ داروں کے لیے, اقارب کے لیے, بلکہ ہم مجلس میں شریک ہونے والوں کے لیے بھی یہ بچوں کا حفظ قرآن صدقہ جاریہ بن جائے, آپ کا پڑھنا ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ حق تعالی ہماری اولادوں کو صالح بنائیں, نیک بنائیں, دیندار بنائیں, متقی اور ورع اور پرہیزگار بنائیں. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین, اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ تعالیٰ بنا دے. اللہ اس مدرسے کو دین دوگنی رات چوگنی ترقیوں سے مالا مال فرمائے, شرور فتن سے داخلی اور خارجی فتنوں سے تعالیٰ اس ادارے کی اور تمام جامعات کی تمام مدارس کی تمام مکاتب کی اللہ پورے پوری حفاظت فرمائے. اور قرآن کریم کے فضائل کے باب میں حق تعالیٰ کی جتنی رحمتیں ہیں وہ تمام ان حافظ ہونے والے بچوں کو, ان کے والدین کو, ان کے رشتہ داروں کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. میں نے بہت زیادہ وقت بھی لیا اور حضرت بیٹھے ہوئے تھے اور اتنی ساری باتیں میں نے بس بات سے بات نکلتی بات سے بات نکلتی چلی گئی اور چند باتیں عرض کی. اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق دے اور ہمیں اپنے اقابر کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے ہم لوگ جو ہے نا مردہ پرست ہیں, جب بزرگان دین کی موت ہو جاتی ہے تو بڑے بڑے سیمینار ان کے نام پر رکھتے ہیں, اور جب زندگی ہوتی ہے تو ہم ان کے پاس کبھی حاضر نہیں ہوتے. ہمارے حضرت قاری صدیق صاحب باندھوی نمبر اللہ مرکزہ بڑے اہل اللہ میں سے گزرے ہیں, جو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے مجاز کے مجاز تھے. حضرت قاری صدیق صاحب رحمۃ غالباً یہاں بھی تشریف لائے ہوں گے. حضرت قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں نے ساری زندگی مجھ سے پانی ہی پھکوایا, اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا. وہ ہمارا مجاز ہے کہ بزرگان دین سے پانی پھکواتے ہیں, تعویذ لیتے ہیں. حضرت دعا فرما دیجیے, حضرت دعا فرما دیجیے. بھائی دعا تو کریں گے حضرت, لیکن حضرت کے علوم سے استفادہ بھی تو کریں, کچھ فائدہ بھی تو اٹھائیں, ان کی خدمت میں بیٹھیں اور دین کو سمجھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں. وصلی اللہ علی نبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.